अभी आप इतनी बड़ी एक फाउंडेशन चला रहे हैं, कभी सर दिल किया है कि दोबारा से उसी दुनिया में जाने के लिए और दोबारा से काम करने के लिए फिल्मों में? मैं समझता हूँ कि इसके पीछे भी वालिदा की दुआएं हैं, और जब माँ बाप की दुआएं हों तो यकीनन वो इंसान दुनिया में बहुत अच्छे अंजाम देता है। तो मेरे लिए ब्लेसिंग है कि रहमान आज से 21 साल पहले रहमान फाउंडेशन की बुनियाद रखी, और उसमें जो पहली 3 डायलिसिस मशीनें हैं वो भी अल्लाह ने जो खुद सोर्सेज दिए से उससे लगाई। मेरे बहुत ही प्यारे दोस्त डॉक्टर वकार अहमद नियाज साहब हैं, उन्होंने और मैंने मिलकर इस अदारे की बुनियाद रखी, और 3 मशीनों से आगाज़ के बाद आज हमारे पास 110 डायलिसिस मशीनें हैं, और रोज़ाना कुछ 250-250 लोगों के फ्री डायलिसिस हो रहे हैं। और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के बाद अगर कोई डायलिसिस के हवाले से कोई परफॉर्मेंस इस लेवल पर हो रही है तो अल्हम्दुलिल्लाह वो रहमान फाउंडेशन हमारा। सर, बहुत सी ऐसी वेलफेयर्स हैं जिनमें लोग काम कर रहे हैं, और कुछ नेगेटिव लोग भी पाए जाते हैं जो इसमें इन्वॉल्व होते हैं और कहते हैं कि ये ऐसा नहीं है, या ये ठीक नहीं है, या इसमें कोई फ्रॉड है अगर मैं कहूँ, तो ये इसमें कितनी सच्चाई है? जी, आपने बहुत ही अच्छा सवाल किया। एक्चुअली हमारे माशरे में जो नज़र आता है वो होता नहीं है, और जो हो रहा होता है वो नज़र नहीं आता। तो ये एक चैलेंज है हमारे माशरे में। जो NGO का नाम है, NGO जिसे कहते हैं, वो बहुत बदनाम है। मे भी उसमें जो मुख्तलिफ किरदार किस हवाले से खिदमत के काम को कर रहे हैं, तो हमें ये चैलेंज बहुत दफ़ा पेश आया। बल्कि मैं एक आपको एग्जांपल देता हूँ कि गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में मेरे साथ एक दोस्त पढ़ते थे, वो बाद में CS ऑफिसर बन गए, और इस्लामाबाद में वो डिप्यूट थे किसी बड़ी पोस्टिंग पर। तो मेरी काफ़ी सालों बाद उनसे मुलाकात हुई, तो उन्होंने पूछा मेरे से, जो साहब आप क्या कर रहे हैं, कौन सा बिज़नेस कर रहे हैं? तो मैंने बताया कि मैं खैर से एक मेरा कंबाइंड हार्वेस्टर का बिज़नेस है, और इसके अलावा मैं एक खिदमत का काम कर रहा हूँ। एक अदारा है रहमान फाउंडेशन, वो बनाई है, और उस पर काम करना है। अच्छा NGO है? तो अगर NGO है तो फिर तो मौजन डॉड़ियाँ बहुत, फिर तो पैसा आ रहा है उन्हें। हाँ जी। वो मुझे बहुत ये बात उनकी नागवार गुजरी। मैंने फिर उन्हें बिठा लिया, तो मैंने कहा आप क्या मतलब NGO के हवाले से आप इतने बुरे अलकाब से क्यों पुकार रहे हैं? मैं तो खिदमत के नाते कर रहा हूँ। हाँ जी। तो फिर उन्होंने बताया कि इस्लामाबाद में इस नाम नहाद NGOs जो है वो क्या कर रही हैं, और उस वाले से मेरे सामने ऐसे केसेस आए हैं जी। तो मैंने कहा ये आपका तजर्बा यहाँ तक है, लेकिन हम तो ये इबादत समझ कर रहे हैं जी। और जो ये अदारा रहमान फाउंडेशन हमने अल्लाह के नाम से रखा है, ये नाम मेरा नाम है, ना मैं किसी मेरे दोस्त का नाम है, अल्लाह के नाम पर है, और इसकी पहले डोनर भी हम हैं, और 2 साल तक हमने किसी से एक पैनी नहीं लिया, और हमने अपने जो वसाइल अल्लाह ने दिए से ये खिदमत का काम कर रहे हैं। फिर उस दोस्त ने मेरे से माजरत की कि सॉरी आपकी दिल आज़ारी हुई। तो ऐसे हमारे माशरे में मामलात हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो रहमान फाउंडेशन के प्लेटफॉर्म पे भी जो ये खिदमत का काम है एक इबादत के तौर पर हम कर रहे हैं, और जो दुखी फैमिलीज जो आती हैं, जिन जो नाज़रीन सुन रहे हैं मेरी बात, जिनके घर में कोई ऐसा पेशेंट है जो डायलिसिस पर है, तो वो इस दर्द को समझ सकते हैं कि कितना बड़ा दर्द बिल्कुल। और वो एक जो डायलिसिस करवाने वाला जो बंदा है, वो उसका मंथली खर्चा 1 लाख के करीब जाकर पड़ता है। और आप कभी मैं दावत दे रहा हूँ आज इस प्रोग्राम के हवाले से, तो हमारे मुख्तलिफ डायलिसिस सेंटर में आप विजिट करें, आप पेशेंट की तीमारदारी करें, उनसे मिलें, तो उनके जो जज्बात हैं कि वो हमारी आंखों से आंसू आ जाते हैं कि वो जब कहते हैं कि हमें घर से भी ज़्यादा यहाँ पर सुकून है, हमें किसी किस्म की यहाँ पर कोई डेफिशिएंसी नहीं है, और इसका स्टाफ भी और सारी चीज़ें हमें बिल्कुल हमारे माँ बाप की तरह और हमारे बिल्कुल अकारब की तरह हमें जो डील कर रहे हैं। तो हमारे लिए क्या बात है सर, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। आप जिस तरह लोगों की खिदमत कर रहे हैं, ये एक बहुत बड़ी बात है, और ये एक नीयत, ये एक सोच और ये एक जज्बा बहुत कम लोगों में होता है। सर, रहमान फाउंडेशन की तो बात होगी, आपका जो दूसरा बड़ा प्रोजेक्ट है, ज़रा उसके बारे में हमें बताएं। जी अल्हम्दुलिल्लाह मरीम साहब, ऐसा है कि जब अल्लाह ताला किसी अपने बंदे की एक नेकी को कबूल फरमाते हैं तो दूसरी बड़ी नेकी करने की तौफीक देते हैं। क्या बात है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये बेस्ट नेशन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, जिसमें मेरा विज़न है कि हम इस पाकिस्तान के आवाम को एक कौम के धारे में लाएं। क्योंकि मेरा विज़न क्लियर है कि पाकिस्तान में ना वसाइल की कमी है, ना टैलेंट की कमी है, हर चीज़ वाफर मौजूद है। जस्ट इसको ऑर्गेनाइज करने की ज़रूरत है, इसको सिविलाइज करने की ज़रूरत है,
اور ہم ایک بہترین قوم بن کر دنیا کے دورے پر ہم جو ہے اپنے آپ کو منوا سکتے ہیں. کیا بات ہے. اس کے لیے بیسٹ نیشن آرگنائزیشن میں جیسے میں نے پہلے بھی بتایا کہ ہم تعلیم، صحت اور یوتھ کو امپاور کرنے کے لیے، انہیں روزگار فراہم کرنے کے لیے اور خاص کر خواتین کو امپاور کرنے کے لیے ہم میدان عمل میں ہیں. تو پروجیکٹ چونکہ بہت بڑا ہے، اس میں درجنوں ہمارے پروگرام ہیں، اس لیے ہمیں محنت بھی زیادہ کرنی پڑ رہی ہے. اور جو بہترین لوگ ہیں ان کو ہم بیسٹ نیشن کے پلیٹ فارم پر انجیکٹ بھی کر رہے ہیں اور ان کو ہم مختلف ذمہ داریاں بھی دے رہے ہیں. تو الحمدللہ اللہ کی مدد سے جو بہترین ہیرے ہیں ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں اور ہم اس میں دن اور رات اپنی کوشش کر رہے ہیں. جیسے میں نے پہلے بتایا کہ ہمارا اگلے 3 سال میں 10,000 IT انسٹیٹیوٹ جو ہمارا پاکستان کے ہر طول و عرض میں یونین کونسل کی سطح پر قائم کرنے کے لیے ہم پرعزم ہیں اور اس کی شروعات ہو چکی ہے. ابھی صدر کانا میں 19 کنال جگہ ہمیں ملی ہے، اس پر بھی ہم ایک ایڈیل جو ہمارا IT انسٹیٹیوٹ ہے وہ قائم کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ ہم ہر ڈسٹرکٹ کی سطح پر جو بیسٹ نیشن IT اور اسکل انسٹیٹیوٹس جو ہے وہ ہم قائم کرنے چلے ہیں، جو 40 کنال پر، اس کو بعد میں ہم یونیورسٹی کا درجہ دیں گے. تو میرا ویژن یہ کلیئر ہے کہ IT آج کے دور کا جدید ترین ٹول ہے. اور اگر ہم معاشی لحاظ سے اپنے یوتھ کو امپاور کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں جو ڈگری ہولڈرز بچے بچی ہیں، گھروں میں فارغ بیٹھے ہیں، انہیں ہمیں اس سکل سے بہرہوار کرنا ہوگا. اور اس کے لیے میٹرک سے MA تک جو بچے بچیاں ولنگ ہیں ان کو ہم بغیر کسی فیس کے 6 ماہ کا ہم انٹرنشپ انہیں ہم پیش کر رہے ہیں. ان کی ساتھ ڈگری ہے، جو ان کی صلاحیت ہے اس کے مطابق انہیں اسکل بھی دے رہے ہیں، ساتھ ان کی کردار سازی بھی کر رہے ہیں. اور جن بچے بچیوں کو بیسٹ نیشن کے پلیٹ فارم سے ہم نے سرٹیفکیٹ دے دیا، ان کو آگے جاب دلوانا بھی ہماری رسپانسبلٹی ہے، چاہے ہم انٹرنیشنل سطح پر دلوائیں، آن لائن دلوائیں، یا ان لینڈ ہم انہیں کوئی جو ہے وہ بہترین ان کی اسکل کے مطابق. کوئی بھی آرگنائزیشن ہو وہ نوبل پرائز تک جاتے ہیں. سر آپ کی جو آرگنائزیشن ہے آپ اس کو کہاں تک دیکھ رہے ہیں، آپ کا کیا ٹارگیٹ ہے؟ رحمان فاؤنڈیشن کے اس وقت ہمارے 11 جو ڈائلسس سینٹر مختلف اضلاع میں قائم ہے. میرا ویژن اور مشن یہ ہے کہ ہم نے پاکستان کے ہر ڈسٹرکٹ میں دور دراز علاقوں تک بھی جو فری ڈائلسس سینٹر قائم کرنے ہیں. اور ان کے قائم کرنے کے ساتھ ساتھ ہم جو اویئرنیس آگاہی ہے اس کو بھی ہم بھرپور طریقے سے عام کر رہے ہیں تاکہ لوگ ڈائلسس پر آئیں نہ. تو اس حوالے سے بیسٹ نیشن کے پلیٹ فارم پر ہم ایک بھرپور جو ہیلتھ اویئرنیس کی ایک کمپین بھی چلا رہے ہیں. اسی طرح جو بیسٹ نیشن ویلفیئر آرگنائزیشن ہے اس پر ہم 100% لٹریسی ریٹ پر بھی کام کر رہے ہیں. اس پر ہم پیرنٹنگ پر بھی کام کر رہے ہیں. اس پر ہم ٹیچر ٹریننگ پر بھی کام کر رہے ہیں. اس میں ہم قرآن و سنت آگاہی پروگرام بھی ہمارا ہے. اور اس میں جو یوتھ کے لیے جو IT اینڈ اسکل انسٹیٹیوٹس بھی ہیں. اسی طرح ہم ہیلتھ اویئرنیس پر جو ہے وہ بھرپور جو ہے وہ کام کر رہے ہیں. اور میرا ویژن یہ ہے کہ اگر ہیلتھ اویئرنیس پر کام بھرپور طریقے سے کیا جائے اور ہر گھر تک جو ہیلتھ کی اویئرنیس پہنچائی جائے تو ہم 90% بیماریوں پر کنٹرول کر سکتے ہیں. اور جتنے ہاسپٹل اس وقت موجود ہیں اتنے ہی کافی ہیں، ہمیں مزید ہاسپٹل بنانے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے علاوہ ہم گیمز پر کام کر رہے ہیں. ایک ہمارا پروگرام جو بیسٹ نیشن گیمز اینڈ کلچرل پروگرام ہے، جس پر ہمارا جو پاکستان کا جو پازیٹیو کلچرل ہے اس کو بھی پروموٹ کر رہے ہیں. اور ہم 6 گیمز کو ہم آن بورڈ لے رہے ہیں. اور اس میں ہر 2 ماہ ہم نے ایک گیمز کے لیے جو وقف کیے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ یہ جنوری 2026 سے اس پر ہمارا پریکٹیکلی کام شروع ہو جائے گا. اور ہر 2 ماہ ایک گیمز کو دے رہے ہیں. اور پورا سال یہ 6 گیمز پر ہم جو مین ہیں اس میں کبڈی ہے، اس میں ہاکی ہے، اس میں کرکٹ ہے، اس میں فٹ بال ہے، اس کو پروموٹ کریں گے تاکہ گراس روٹ لیول پر یونین کونسل کی سطح پر جو ہمارا پوٹینشیل ہے، جو یوتھ ہے، اس کو ہم نیشنل لیول پر اور پھر انٹرنیشنل لیول پر. مجھے لگتا ہے پاکستان میں گیمز کی بہت کمی ہے. اور جو آپ نے ابھی مجھے بات بتائی ہے یہ میرے لیے ایک نئی بات ہے کہ پاکستان میں بھی کوئی گیمز ہوں گی اور اس طرح سے بچوں کے لیے اپرچونیٹیز ہوں گی. ایکسیلنٹ سر. جی یقیناً. اسی طرح جو ہمارا انسان دوست پروگرام ہے اس میں ہم جو یتیم بچے ہیں ان کے لیے ہم جو ہے اس کے لیے دارالرحمت قائم کر رہے ہیں.
اور وہ ہر ڈسٹرکٹ میں قائم کر رہے ہیں تاکہ وہاں کے بچوں کو جو ہے وہ بیک اپ دیا جا سکے. اسی طرح بچیوں کے لیے ہم نکاح فلاح پروگرام ہے, اس کے لیے ہم وہ کام کر رہے ہیں. یہ پورا گلدستہ ہے. اور بعض دوست مجھے کہتے ہیں کہ اتنا بڑا کام کیسے کریں گے جو یہ صاحب. میں کہتا ہوں کہ وہ اللہ ہے نا, سارے کام تو اس کی مدد سے ہوتے ہیں. ہمیں صرف نیت کرنی ہے, ارادہ کرنا ہے, اور ہمیں جو اللہ نے صلاحیت دی ہے اس کے طور پر آگے بڑھنا ہے ہمیں. بالکل. اور جب ہم اپنے حصے کا کردار ادا کریں گے تو اللہ کی مدد یقینی ہے. اور اس سلسلے میں اکثر دوست میرے سے یہ سوال کرتے ہیں کہ اتنے فنڈ کہاں سے آئیں گے. تو میرا ویژن کلیئر ہے کہ یہ کام جو بڑے ہیں یہ صرف فنڈ سے نہیں ہوتے, یہ نیت سے ہوتے ہیں, یہ ارادے سے ہوتے ہیں, یہ عزم سے ہوتے ہیں, یہ حوصلے سے ہوتے ہیں. اور اللہ نے اپنے بندے کو چونکہ اشرف المخلوق بنایا ہے اور اس کو عظیم بنایا ہے, اور اللہ کہتا ہے کہ تو جو سوچے گا اور اس کے لیے عمل کرنا شروع کر دے گا میں اس کو عملی جامہ پہنا دوں گا. تو ہمیں اپنے رب پر پورا بلیو ہونا چاہیے اور اللہ کی دی ہوئی صلاحیتوں پر بلیو ہونا چاہیے. اور اگر ہم نیک نیت ہیں اور اللہ کی دی ہوئی صلاحیتوں کو نیک نیتی سے ہم استعمال کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں تو میرا یقین ہے کہ اللہ کی تمام جو مدد ہے, تمام جو وسائل ہیں, بالکل, بے شک.